जिनज़ादा एपिसोड 6। विक्की बिस्तर से उठ के बाहर जाता है तो वहाँ उसे फुरकान जिन मिलता है। फुरकान जिन उससे कहता है कि तुम अपना मुंह बंद रखना, अगर तुम अपनी ज़िंदगी चाहते हो तुमने नहीं बताना किसी भी वकील के बारे में और किसी अकाउंट के बारे में अबीहा को नहीं बताना, वरना तुम तो बिस्तर पे आईसीयू के बिस्तर पे लेटे हुए मरने वाले हो। अगर ज़िंदगी चाहते हो तो मेरी बात पर अमल करना। तो इतने में इसको होश आती है तो कहता है कहाँ हूँ मैं? तो डॉक्टर्स कहते हैं आप हॉस्पिटल में हैं, ठीक हो जाएंगे। दूसरी तरफ अदनान की माँ सुफियान से कहती है कि उसके 12 करोड़ तो हाथ आने नहीं, आप आमना के वालिद से बात करें कि हम आमना की शादी अदनान से करना चाहते हैं। अदनान के लिए आमना को हमने पसंद किया है। तो वो कहता है अब तो उसका बेटा हो गया है, अब किसी सूरत वो उसको नहीं छोड़ेगा। सुफियान की बीवी कहती है वो मेरा बेटा है, मैं उसे मना लूँगी, वो तलाक दे देगा। उधर हॉस्पिटल में वो डिस्चार्ज होकर आती है भैया और महरीन को बेबी पकड़ाती है कि मैं पेमेंट कराऊँ। महरीन बैठी होती है और उसे कॉल आ जाती है फूफो की। वो उसके साथ एक औरत आके बैठती है, वो कहती है बच्चा मैं पकड़ लेती हूँ, आप कॉल सुन लें। वो बच्चा उसको पकड़ाती है और कॉल सुनने लग जाती है। सुनते सुनते मुंह दूसरी तरफ कर लेती है कि वो औरत बच्चा लेकर वहाँ से गायब हो जाती है। महरीन परेशान होती है क्या हो गया, बच्चा किधर गया। जब उसकी भाभी अबिया आती है तो उसको बताती है कि यही औरत थी, इसको पकड़ाया था। तो दोनों परेशान होकर सारे हॉस्पिटल में इधर उधर भागी फिरती हैं, पूछती हैं। एक औरत थी, मल्टी कलर का दुपट्टा लिया था, उसने बच्चा लेके यहाँ से चली गई, देखा किसी ने? तो सब इनकार किए जा रहे हैं। फिर वो काउंटर पे आती हैं, उन्हें कहती हैं सीसीटीवी की फुटेज दिखाएं, उसमें होगा बच्चा उठाया हुआ औरत ने किधर गई। तो इतनी देर में फुरकान बच्चा लेकर अबिया के पास आ जाता है। तो वो कहता है बीबी जी ये आपका बच्चा। वो हैरान होती है कहाँ से मिला? तो कहती फुरकान कहता है ये उस बेंच पे पड़ा रो रहा था और मुझे पता चला आपका बच्चा गुम है तो मैं आपके पास ले आया। वो फुरकान का शुक्रिया अदा करती है और दोनों घर की तरफ बाहर निकलती हैं। तो वो बताती है कि विक्की हॉस्पिटल में है। तो अबिया कहती है चले हॉस्पिटल चलते हैं पहले। तो फुरकान उनके साथ होता है। तो वो फुरकान बताता है कि मैं नौकरी की तलाश में इधर उधर मारा फिर रहा हूँ, अगर आपके पास हो तो मुझे बताएं। तो वो अबिया कहती है चलो तुम हमारे साथ चलो, हमें हॉस्पिटल लेके चलो। वो अपनी फूफो के पास हॉस्पिटल पहुँचती है, बड़ी परेशान होती है कि क्या हो गया विक्की को। महरीन विक्की से मिलने चली जाती है। फूफो बच्चे की मुबारक देती हैं और पूछती हैं ये कौन है। तो अबिया बताती है कि ये मुलाजिम है। तो वो बड़े अजीबोगरीब शक्लों से देखता है। वो फिर घर वापस आ जाती है। अगले दिन अदनान घर आता है तो सुफियान उसको एयरपोर्ट से लेके आता है। तो घर वाले सब बड़े खुश होते हैं। बताता है तुम्हारी माँ तुम्हारा बहुत इंतज़ार कर रही थी। महरीन आके मिलती है, अबिया आती है, बच्चा देख के वो बहुत ही खुश होता है। तो वो कहती है लाओ मुझे दे दो। तो वो कहता क्यों बच्चा मैं नहीं दूँगा, वो इतने से बाद मैंने उठाया है। तो वो फिर फुरकान को बुलाती है, फुरकान इसका सामान ऊपर ले जाओ। वो हैरान होता है फुरकान कहाँ से आ गया। तो वो कहती है मैं कमरे में जाके सब बताती हूँ। अगले दिन सुबह उठता है सो के तो उसकी माँ उसको कहती है माँ अदनान पूछता है माँ से कि आपने बताया था कोई इमरजेंसी हो गई थी, डिलीवरी में कोई कॉम्प्लिकेशन थी। तो वो कहती है हाँ क्या करें बेटा, आजकल की बच्चियाँ अपना ख्याल रखती नहीं, सारा दिन बिस्तर पे लेटी रहती हैं। हम तो डिलीवरी में इतने काम किया करते थे तो हॉस्पिटल जाकर आधे घंटे में बच्चा लेकर वापस आ जाते थे। तो मैं तुम्हारा उसकी बुराई नहीं कर रही, लेकिन सारा दिन उसके पीछे पीछे फिरते रहो पानी लेकर तो वो अपना ख्याल नहीं रखती। इतने में फुरकान आ जाता है, कहता है साहब जी ये बीबी की एक अमानत थी मेरे पास, आप उधर भूल गए थे तो मैंने रख ली थी, मैं देना भूल गया तो मैं जा रहा हूँ। आपकी मामा कह रही हैं कि आपको मेरा यहाँ आना पसंद नहीं। तो अदनान झुठलाता है और कहता है नहीं नहीं तुम यहीं रहो, कहीं नहीं जाओगे, जाओ खाओ, तुम अम्मी के साथ हेल्प करा दिया करो और जाओ। उधर विक्की को होश आता है तो विक्की मामा मामा आवाज़ें लगाता है। तो नर्स आती कहती मैं आपकी वालदा को बुलाती हूँ। वालदा आती है तो वो विक्की परेशान होकर अपनी माँ को बताता है कि मामा मुझे ख्वाब आया है कि
کوئی کہہ رہا ہے کہ جو اکاؤنٹ تھا ابیہ کا وہ غلط ہے، وہ جھوٹا ہے، کسی کو نہیں بتانا۔ وہ بہت خوف زدہ تھا یہ بات بتاتے ہوئے۔ تو اتنی دیر میں اس کی ماں کہتی ہے اچھا تو اور کیا بتایا اس نے؟ اصل میں اس کی ماں کے اندر اس کی جن کی روح آ جاتی ہے تو وہ جن بن جاتی ہے، اور وہ اس کے گلے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے کہ اچھا تو تمہیں جب منع کیا تھا کسی کو نہیں بتانا تو تم نے اپنی ماں کو بتا دیا۔ وہ اس کا گلا دبانے لگتا ہے، پھر اس کو کہتا ہے تمہیں ایک چانس دیتا ہوں، آئندہ سے کسی سے بات نہیں کرنی۔ اتنی دیر میں وہ چلا جاتا ہے۔ وہ اتنا خوف زدہ ہوتا ہے۔ ماں کہتی کیا ہو گیا بیٹے، کیا ہو گیا؟ میں تمہارے پاس ہی ہوں۔ تو وہ خوف زدہ ہوتا ہے۔ ماں بھی پریشانی سے اس کے چہرے کو دیکھتی رہتی ہے کہ یہ اس کو ہو کیا گیا۔ ابیہ اور عدنان اپنے بچے کو لے کر بڑے خوش ہوتے ہیں۔ عدنان ابیہ سے کہتا ہے مجھے پتہ ہے تم نے بڑی پریشانی میں وقت گزارا ہے۔ تو ابیہ کہتی ہے تمہیں نہیں پتہ۔ تو عدنان کہتا ہے اب میں تمہارے ساتھ ہوں تو تمہارے لیے گفٹ لایا ہوں۔ اس کو ایک ہیرے کی انگوٹھی گفٹ لا کے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کے لیے مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی بچے کے لیے کیا گفٹ لاؤں۔ تو وہ کہتی ہے بچے کے لیے یہی گفٹ ہے کہ اس کے بابا گھر آ گئے، اب آپ ہمیں چھوڑ کر کبھی مت جائیے گا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے بھئی، اب میں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ تم نے اس کا نام کیا رکھا؟ نام سوچنے لگتے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے عدنان میں سوچتا ہوں۔ وہ سوچتے سوچتے اس کے دماغ میں اس کے جن کی سوچ آ جاتی ہے۔ جن اپنی سوچ اس کے دماغ میں ڈالتا ہے اور کہتا ہے اس کا نام ہے پارس۔ تو وہ اس کا نام پارس رکھ لیتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں اپنے بچے کو دیکھ کر۔ بچہ بہت ہی پیارا ہے۔ اصل میں یہ بچہ ان کا نہیں ہے، یہ جن کا بچہ ہے۔ فرقان اپنی بیوی سے بچہ چھین کر لاتا ہے اور اس کی بیوی کہتی ہے مت لے جاؤ فرقان، ابھی تو یہ ایک دن کا بھی نہیں ہوا، ابھی تو میں نے اس کا نام بھی نہیں رکھا۔ تو وہ کہتا ہے نام تو میں نے سوچ لیا، اس کا نام پارس رکھوں گا۔ وہ روتی رہتی ہے لیکن وہ بچہ چھین کے لے جاتا ہے، کہتا ہے میں نے اس کی پرورش کہیں اور کرنی ہے، یہ شہر میں جائے گا۔ تو وہ بچہ لے کر چینج کر دیتا ہے اس کا بچہ۔ آمنہ اور کے والد اور آمنہ پھر گھر آتے ہیں، سب مل کر بڑے خوش ہوتے ہیں۔ اتنے میں عدنان آتا ہے۔ عدنان سے ملاقات ہوتی ہے آمنہ کے والد کی۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے سب کے گفٹ دے دیے، یہ تمہارا گفٹ ہے۔ تو وہ کہتا ہے آپ نے کیوں تکلف کیا؟ تو اس کے انکل کہتے ہیں کہ تمہارے گھر 25 سال کے بعد خوشی آئی ہے، یہ تو تمہارا حق بنتا ہے۔ وہ اس کو گفٹ دیتا ہے۔ تو سفیان کہتا ہے ہم دونوں واک کرنے جاتے ہیں، آپ لوگ بیٹھے۔ سفیان اس کو اپنے دوست کو لے کر باہر آ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ ابیہ عدنان باہر تھا، ابیہ نے ہمیں بڑا تنگ کیا، بہت غلط حرکتیں کی، میرے پاس سارا ریکارڈ ہے، میں عدنان کو بتاؤں گا، عطیہ مجھے اجازت دے تو میں اس کو ابھی بتا دوں۔ ابھی اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم اس کو علیحدہ کر دیں، طلاق دے دیں۔ تو وہ کہتے ہیں ہاں یہ تو عدنان کا حق ہے، اس کو بتانا چاہیے۔ تو وہ سفیان کہتا ہے میں ضرور بتاؤں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ عدنان کی شادی ہم آمنہ سے کر دیں، کیا خیال ہے؟ تو آمنہ نے بھی مشکلات برداشت کی اور عدنان بھی بڑا پریشان ہے، تو ہم ان دونوں کی شادی کرتے ہیں۔ تو اس پہ دونوں خوش ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تم عدنان سے بات کرو، میں آمنہ سے بات کرتا ہوں۔ ادھر وکی ہاسپٹل میں لیٹا ہوتا ہے، ابیہ اور عدنان اس کو ملنے آتے ہیں اور عدنان اس کی پھپھو سے اظہار تعزیت کرتا ہے ان کے بھائی اور بھابھی کی فوتگی پر کی وجہ سے۔ تو وہ بہت روتی ہیں، کہتی ہیں میں تو اجڑ گئی، میرے بھائی اور بھابھی چلے گئے، میں برباد ہو گئی، کچھ نہیں رہا میرے پاس۔ تو پھر وہ اس سے پوچھتے ہیں وکی تمہارا کیا حال ہے؟ تو کہتا ہے بس ہو گیا، جو اللہ کی طرف سے مصیبت آنی ہوتی ہے آ جاتی ہے۔ اتنے میں ابیہ عدنان وکی سے پوچھنے لگتی ہے تمہاری وکیل سے بات ہوئی تھی؟ تو وہ کچھ بولنے لگتا ہے تو فرقان باہر سے اندر آ جاتا ہے، کہتا ہے یہ پھل ادھر پڑے ہیں اور فائل پڑی ہے۔ اور وہ پھر پوچھتا ہے وکی صاحب کیا حال ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ اسے آنکھیں دکھا جاتا ہے۔ اب اس کی آنکھوں کو صرف وکی سمجھ سکتا ہے، دوسرا کوئی نہیں سمجھ سکتا، اور اس کو بتاتا ہے کہ بڑوں کی بات ماننی ہے، بڑوں کی بات مانو گے تو خوش بھی رہو گے اور لمبی عمر بھی ملے گی۔ تو وہ اس کی شکل کو دیکھتا رہتا ہے اور پریشان رہتا ہے۔ اس کی ماں بھی حیران ہوتی ہے کیا کہہ رہا ہے، تو وہ سب پریشان ہوتا ہے شکل دیکھ کے کہ یہ ان کے ساتھ ہے۔ وہ اشارہ کر کے اسے کہتا ہے بات ماننی ہے تم نے، ورنہ تم مشکلات میں رہو گے، بات مانو گے تو تمہاری عمر لمبی ہوگی۔ تو اتنی دیر میں وہ رکھ کے چلا جاتا ہے۔
پھر ابیہ پوچھتی ہے کیا بتا رہے تھے تم؟ تو پھر وکی کہتا ہے کہ نہیں مجھے کچھ نہیں پتا، میری بات نہیں ہوئی، میں ٹھیک ہوتا ہوں تو میں جاؤں گا، ابھی میری بات نہیں ہو سکی، میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ تو عدنان کہتا ہے میں خود پتہ کر لوں گا، تو وہ کہتا ہے نہیں میں ٹھیک ہو گیا تو میں پتہ کر لوں گا۔ اتنی دیر میں عدنان کہتا ہے اب ہم چلتے ہیں، وہ دونوں اپنی پھپھو کو ملتے ہیں اور وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ پھر وکی گہری سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ یہ کیا مشکل ہے، یہ کیا مصیبت ہے۔